पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की सीनियर नायब सदर मरियम नवाज ने जलालपुर जट्टा में जलसा से खिताब करते हुए कहा कि लाहौर मीनारे पाकिस्तान के जलसा के बाद आज आपके जलालपुर जट्टा जलसे में आई हूँ। पूरे पाकिस्तान की आवाम को 21 अक्टूबर के जलसे की मुबारकबाद देती हूँ। मेरा भाई अली वड़ाइच, अली अपना हाथ खड़ा करो जरा, और मेरे बहुत प्यारे भाई आबिद रजा और जलालपुर जट्टा के भाइयों बहनों नौजवानों, बीच में कुछ बुजुर्गों, आप सबको मरियम नवाज शरीफ की तरफ से अस्सलाम अलैकुम। मैं 21 अक्टूबर को मीनारे पाकिस्तान में होने वाले अजीम शान जलसे के बाद पहली मर्तबा आप सबसे बात कर रही हूँ। बहुत मेहरबानी। और आपकी जमात पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से आपको, गुजरात को और आपकी वसातत से पूरे पाकिस्तान के अवाम को, पूरे पाकिस्तान में फैली पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को 21 अक्टूबर के तारीख साज जलसे की मुबारकबाद देती हूँ, शाबाश देती हूँ। नवाज शरीफ साहब की तरफ से भी शाबाश। नौजवानों, मेरी बहनों, और मरियम नवाज शरीफ की तरफ से भी बहुत बहुत शाबाश। 21 अक्टूबर को सड़कें छोटी पड़ गई थी, मोटरवे चौक हो गई थी, रिंग रोड्स चौक हो गई थी, ट्रेनें छोटी पड़ गई थी, सड़कें छोटी पड़ गई थी। पूरा पाकिस्तान नवाज शरीफ के इस्तकबाल के लिए उमड़ आया था। उनका कहना था कि जब मियां नवाज शरीफ पाकिस्तान आए तो खुशी से मेरी आंखों में आंसू आ गए। अली वड़ाइच, आपने इतना बड़ा जलसा करके दिल खुश कर दिया। जज्बा होगा माशाल्लाह। जिंदाबाद जलालपुर, जिंदाबाद। आज मैं पहली मर्तबा जलालपुर जट्टा आई हूँ और मैं अली को शाबाश देती हूँ कि अली ने पहली बार माशाल्लाह इतनी मेहनत की। अभी नया है लेकिन इतनी मेहनत की और मुस्लिम लीग नून का परचम इसने जलालपुर जट्टा में बुलंद कर दिया है। शाबाश अली। बड़ा इज्तिमा मुनक्कद करने पर आप सबको दिल की गहराइयों से खराजे तहसीन पेश करती हूँ, आपको सलाम पेश करती हूँ। बहुत मेहरबानी, बहुत शुक्रिया। और जलालपुर जट्टा वालों, एक दिल की बात बताऊं, जब नवाज शरीफ साहब आए 21 अक्टूबर को जलसे में तो मेरी आंखों में आंसू आ गए। खुशी से मेरी आंखों में आंसू आ गए। मैंने सोचा, मैं उस वक्त अल्लाह ताला से बात कर रही थी, मैंने सोचा ये वो शख्स है जिसको उसके दुश्मनों ने, मुखालिफीन ने कहा था उसकी सियासत अब खत्म हो गई है, कहा था नवाज शरीफ तारीख का हिस्सा बन गया है, और कहा था कि नवाज शरीफ अब कभी वापस नहीं आएगा। तो उसके खिलाफ साजिश करने वाला गिरोह उस दिन टीवी स्क्रीन्स पर बैठ के देख रहा होगा कि नवाज शरीफ को अल्लाह ताला किस इज्जत और किस शान से लेकर आया अपने वतन। जलालपुर जट्टा वालों, आप लोग नवाज शरीफ का इस्तकबाल करने क्यों आए थे? आप नवाज शरीफ का इस्तकबाल करने सिर्फ इसलिए नहीं आए थे कि नवाज शरीफ ने आपकी खिदमत की है, कि नवाज शरीफ ने पाकिस्तान की खिदमत की है, कि नवाज शरीफ ने मोटरवेज बनाई, बिजली के कारखाने बनाए, सड़कों के जाल बिछाए, ऑरेंज लाइन बनाई, मेट्रो बस बनाई, एयरपोर्ट्स बनाए, बंदरगाहें बनाई। नवाज शरीफ ने चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर बनाया। आप सिर्फ इसलिए नहीं आए थे, आप इसलिए आए थे कि इस मुल्क का मुस्तकबिल भी, अपना मुस्तकबिल भी, अपना आने वाला मुस्तकबिल भी आपने नवाज शरीफ से जोड़ दिया है। मरियम नवाज बोली कि नवाज शरीफ ने जेल काटी, जलावत नहीं काटी। कौन सी ऐसी जेल है जिसमें नवाज शरीफ नहीं रहा? आज भी नवाज शरीफ शायद वो वाहिद लीडर है जलालपुर जट्टा वालों जो आज भी अदालतों के चक्कर काट रहा है, चक्कर पे चक्कर काट रहा है। और वो क्यों? झूठे मुकदमों में, जो मुकदमों की वफात कितने साल पहले हो गई थी, वो मुकदमे आज भी नवाज शरीफ जेलों में, अदालतों में भुगत रहा है। झूठे मुकदमों को खत्म करते करते 7 साल हो गए। कितने साल? 2016 के अंदर पनामा जैसा मजाक हुआ था पाकिस्तान के साथ, पनामा जैसा झूठ घर के लाया गया, जिस पे नवाज शरीफ पे इल्जाम लगाया कि तुमने बेटे से तनख्वाह नहीं ली, चलो निकलो बाहर, जाओ अपने घर को, जेल में डाल दिया। तो मैं सोचती हूँ जलालपुर जट्टा वालों कि इस मुल्क के
عدالتی نظام میں ناانصافی کرنا کتنا آسان ہے اور اس ناانصافی کو ختم کرنا کتنا مشکل کام ہے. وہ نواز شریف کو سزا دینے کے لیے قانون کا سہارا نہیں لیا, بلیک لا ڈکشنری کا سہارا لیا. ڈکشنری بلیک نہیں تھی, ان کی نیتیں بلیک تھی جو نواز شریف کو سزا دینا چاہتے تھے. اور شرم آنی چاہیے ان لوگوں کو کہ نواز شریف کو 7 سال بعد بھی انصاف ابھی تک مکمل نہیں ملا, اور جو نواز شریف کو رینگ رینگ کر انصاف مل رہا ہے اس پر بھی وہ کہتے ہیں کہ شاید نواز شریف کو فیور کیا جا رہا ہے. تمہیں شرم آنی چاہیے. گواہی دیتے ہو نا کہ نواز شریف نے اربوں اور خربوں کے منصوبے لگائے پاکستان میں, گواہی دیتے ہو نا. ابھی جس موٹر وے سے میں لاہور سے جلال پور جٹا پہنچی, وہ موٹر وے کس نے بنائی تھی؟ اربوں اور خربوں کے اللہ تعالیٰ کے فضل سے آپ کی خدمت کے لیے آپ کے منصوبے بنا دیے. کبھی کسی ایک منصوبے پر بھی نواز شریف کے اوپر کرپشن کا الزام لگا, خرد برد کا الزام لگا, اختیارات کے ناجائز استعمال کا الزام لگا؟ نہیں لگا. اربوں ڈالر کی فیسیں دے دی, لاکھوں ڈالر کی فیسیں دے دی کہ نواز شریف کے لیے کچھ نکال لاؤ اس کے خلاف. اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے نواز شریف کے خلاف ایک پھوٹی کوڑی کا بھی کوئی ثبوت نہیں لا سکے, کیونکہ اللہ کے فضل سے نواز شریف امانت دار ہے. لیکن جب عوام کے ہاتھ میں فیصلہ آیا تو عوام نے فیصلہ نواز شریف کے حق میں دیا. نواز شریف کا سیاسی سفر آسان نہیں تھا. پچھلے 22-23 سالوں میں نواز شریف نے 2.5 سال جیل کاٹی. 22-23 سالوں میں 11 سال نواز شریف نے جلا وطنی کاٹی. عدالتوں کے چکر تب بھی لگائے, آج بھی لگا رہا ہے عدالتوں کے چکر. جیلیں کاٹی. کون سی ایسی جیل ہے جس میں نواز شریف نہیں گیا؟ لانڈی سے لے کے اٹک جیل, اٹک سے لے کر اڈیالہ جیل, اڈیالہ سے لے کر کوٹ لکھپت جیل. کون سی ایسی جیل ہے جو نواز شریف جس میں نہیں رہا؟ اور لیکن جلال پور جٹا والوں, جب فیصلہ عوام کے ہاتھ میں آیا تو عوام نے کیا فیصلہ سنایا؟ جب فیصلہ آپ کے ہاتھ میں آیا, آپ نے کس کے حق میں فیصلہ دیا؟ آواز نہیں آئی. نواز شریف آج بھی جھوٹے مقدموں میں عدالتوں کے چکر کاٹ رہا ہے. پاناما جیسے جھوٹ کے الزام میں نواز شریف کو کہا گیا چلو نکلو نواز. شرم آنی چاہیے. نواز شریف کو 7 سال میں انصاف نہیں ملا. تھا چوری کی ہوئی ہے, حساب دوں گا تو پکڑا جاؤں گا, سزا ہو جائے گی. اور سزا سے بچنے کے لیے اس نے 9 مئی کا حملہ کیا پاکستان پہ. پاکستان کے کونے کونے میں آگ لگائی, شہداء پر حملے کیے, ان پر آگ لگائی. آج یہ کسی کا انتقام نہیں, اپنے اعمالوں کی سزا بھگت رہا ہے جلال پور جٹا والوں. اور پھر جس نے یہ 60 ارب کی ڈکیتی کی, ملک پر حملہ کیا, تو یقین جانو وہ آج جیل میں بیٹھ کر کہہ رہا ہے کہ مجھے ایکسرسائز مشینیں دی جائیں, مجھے دیسی مرغی دی جائے. جب حساب کتاب دینے عدالت جانا تھا تو ویل چیئر پہ بیٹھ جاتا تھا, آج جیل میں ہے تو کہہ رہا ہے کہ مجھے ایکسرسائز کی مشینیں دی جائیں. تو میں کہتی ہوں ضرور دو اس کو دیسی مرغی, ضرور اس کو ایکسرسائز کی مشینیں دو, لیکن پھر پاکستان کے تمام قیدیوں کو بھی وہی سہولیات میسر ہونی چاہیے. اور کہتے ہیں یہ آج کل لیول پلینگ فیلڈ کا بڑا میں شور سن رہی ہوں. لیول پلینگ فیلڈ بتاؤں کیا ہوتی ہے؟ لیول پلینگ فیلڈ اگر نواز شریف سے مانگتے ہو تو پھر نواز شریف کو دیکھو کہ اس نے 11 سال جلا وطنی بھگت کے آیا, 2.5 سال جیل کاٹ کر آیا. کوئی پاکستان کی ایسی جیل نہیں ہے جہاں پہ نواز شریف گیا نہیں. اس کی بیٹی کو اس کے سامنے گرفتار کیا. جلا وطنی میں باپ کی موت ہو جاتی ہے, ماں کی موت ہو جاتی ہے, اور جیل میں وہ اپنی بیوی کی وفات کا سنتا ہے. اور پھر پچھلے 22 سال میں صرف ایک الیکشن کی نواز شریف کو اجازت دی گئی ہے, ایک الیکشن میں, اور وہ الیکشن بھی نواز شریف لڑا اور آپ نے اس کو جیت کے اقتدار کی مسند پہ بٹھا دیا. ماشاءاللہ. مریم نواز نے سابق چیئرمین پی ٹی آئی کا نام لیے بغیر انہیں تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ جو اڈیالہ جیل میں سزا بھگت رہا ہے وہ نواز شریف پر چوری کا الزام لگاتا تھا. اس شخص سے انتقام نواز شریف نے نہیں لیا, اس سے انتقام اس کے امال نے لیا ہے. نواز شریف کو چور کہنے والا تاریخ کا سب سے بڑا چور نکلا. وہ عوام کی آنکھوں پر پٹیاں باندھ کر چوریاں کرتا رہا. مریم نواز نے دعویٰ کیا کہ الیکشن میں پورے پاکستان سے شیر جیتے گا. نواز شریف کی جو لیول پلینگ فیلڈ ملی ہے وہ دیکھ لو. چاہیے یہ والی لیول پلینگ فیلڈ؟
چاہیے یہ والی میری دعا ہے کہ کسی مخالف کو بھی یہ نہ برداشت کرنا پڑے. جلال پور جٹا والوں الیکشن کے لیے تیار ہو. گجرات سے کس کی آواز آئے گی؟ گجرات سے کون جیتے گا؟ انشاءاللہ گجرات سے جلال پور جٹا سے شیر جیتے گا، بلکہ پورے پاکستان میں انشاءاللہ تعالی شیر جیتے گا. تو جلال پور جٹا والوں ایک دفعہ پھر آپ سب کا بہت بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو. جلال پور جٹا زندہ باد. نواز شریف. اور ایک دفعہ میرے ساتھ مل کے نعرہ لگانا پاکستان. بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ.